السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. سيدنا جعفر رضي الله عنه کو لوگ ابو المساکین، حاجت مندوں اور ضرورت مندوں کا سرپرست کہہ کر پکارتے تھے. آپ کی غریب پروری کا یہ عالم تھا کہ جب کوئی حاجت مند آتا اور آپ اپنے گھر میں کوئی چیز نہ پاتے تو شہد کا خالی مشکیزہ حاضر کر دیتے، اور ایک بھوکا پیاسا شخص بقیہ ماندہ شہد چاٹ کر گزارا کر لیتا. ابو حمزہ کہتے ہیں کہ نواسِ رسول سیدنا علی بن حسین رحمہ اللہ کی غم خواری اور ہمدردی کا یہ عالم تھا کہ آپ اناج کی بھری بوریاں تاریک رات میں اٹھا اٹھا کر ضرورت مندوں اور محتاجوں کے گھر میں پہنچاتے، اور فرمایا کرتے تھے کہ اندھیری رات میں صدقہ و خیرات اللہ کی ناراضگی اور غضب کو بجھا دیتا ہے. نواسِ رسول حضرت علی بن حسین رحمہ اللہ کے وصال کے بعد یہ راز منکشف ہوا کہ یہ آپ کا کارنامہ تھا. آپ کو آخری غسل دینے والے نے آپ کی کمر مبارک کو دیکھا تو بوریاں اٹھانے کے واضح نشانات موجود تھے. بس میرے بھائیوں دوستوں، جو آج ہم نے پڑھا ہے سنا ہے، اللہ پاک ہمیں اسے سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں پر چلنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.